Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Today our topic of discussion is Muslim scientist. आज के इस लेक्चर में हम स्टडी करेंगे मुसलमान साइंसदानों की कंट्रीब्यूशन के बारे में कि हिस्ट्री में अगर हम देखें तो हिस्ट्री के अंदर जो मुसलमान साइंटिस्ट थे उन्होंने बहुत ज़्यादा काम सर अंजाम दिए, बहुत से ऐसे काम जो कि बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं इंसानी ज़िंदगी के अंदर, बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। वो सारे के सारे काम जो हैं वो मुस्लिम साइंटिस्ट ने किए। अगर हम अपनी हिस्ट्री का मुताला करें तो हिस्ट्री एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है जिसमें तारीख़ के मुताले से हमें बहुत से इसबाक हासिल होते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि हमारे जो मुस्लिम साइंटिस्ट थे उन्होंने बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन की फॉर द वेलफेयर ऑफ मैनकाइंड। और इसके अलावा जो मुस्लिम साइंसदान हैं उनके कामों को हम फरामोश नहीं कर सकते। अगरचे आजकल आज की दुनिया ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है, लेकिन हमारे जो पहले मुस्लिम साइंटिस्ट थे जिन्होंने कंट्रीब्यूशंस की इंसानी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए, बहुत सी मेडिसिन्स के बारे में उन्होंने बताया, बहुत सी बुक्स लिखी, तो उन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कवर करने की कोशिश करेंगे। आज के इस लेक्चर के अंदर मुस्लिम साइंटिस्ट की हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। आप जानते हैं कि आज की जितनी भी ईजादात हैं हमारी ज़िंदगी के अंदर, जितनी भी आसाइशें हैं, वो सारी की सारी साइंस ही की बनहोने मिलत है। और साइंस को किसने ईजाद किया? साइंस को साइंटिस्ट ने ही ईजाद किया, जिसमें सबसे बड़ा और सबसे अहम नाम हमारे पास जो आते हैं वो हमारे मुस्लिम साइंसदानों के आते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपके लिए शॉर्ट क्वेश्चन भी है, लॉन्ग क्वेश्चन भी है, इसमें से बहुत से MCQs भी बन सकते हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारे पास जो सबसे पहले साइंटिस्ट हैं उनका नाम है जाबर बिन हयान, जो कि आपकी बुक के अंदर, वैसे तो बहुत से मुस्लिम साइंटिस्ट हैं लेकिन जो आपकी बुक के अंदर डिस्कस किए गए हैं आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम जिक्र करते हैं जाबर बिन हयान का। जाबर बिन हयान एक मुस्लिम साइंटिस्ट हैं। अगर इनकी हम लाइफ स्पैन की बात करें तो 721 से 815 AD तक इनकी जो ज़िंदगी है उनका अहाता होता है। AD का मतलब होता है आफ्टर डेथ। AD का मतलब होता है आफ्टर डेथ, यानी डेथ के बाद, और इसको हम उर्दू में कबल अज मसीह भी बोलते हैं। ठीक है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद की बात करें तो उसके बाद बात करें कि ये पैदा कहाँ हुए, तो जाबर बिन हयान ईरान में पैदा हुए और इन्होंने अपनी मेडिसिन की जो प्रैक्टिस थी वो कहाँ पर की? इराक में। आपने इन दो चीज़ों को मिक्स नहीं करना। अक्सर स्टूडेंट्स जो हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं इन दो चीज़ों में, और अक्सर जब MCQs आता है, MCQs में पूछा जाता है कि जाबर बिन हयान कहाँ पर पैदा हुए और उन्होंने मेडिसिन की प्रैक्टिस कहाँ की, तो बच्चे जो है इन दो चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने बिल्कुल ध्यान के साथ इन दो चीज़ों को फिल आउट करना है। पहला है कि बोर्न इन ईरान, कि ये पैदा कहाँ हुए? ईरान में पैदा हुए, और इन्होंने प्रैक्टिस की मेडिसिन की कहाँ पर? इराक के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास कि इनके जो इनका मेन काम क्या है, इनका वर्क क्या है। एक तो हमने पढ़ा कि इन्होंने प्रैक्टिस की मेडिसिन की, अद्वियात की इराक के अंदर। दूसरा ये कि एक्सपेरिमेंटल इन्वेस्टिगेशन इन केमिस्ट्री, इन्होंने केमिस्ट्री के अंदर बहुत सी इन्वेस्टिगेशंस की। केमिस्ट्री में जो लैब के अंदर जाकर प्रैक्टिकल करने का एक कॉन्सेप्ट था उन्होंने जाबर बिन हयान ने दरियाफ्त करवाया। ठीक है, वहाँ पर लैब के अंदर जाके तहकीक करने का कॉन्सेप्ट। और जाबर बिन हयान ने केमिस्ट्री के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई, और कहा जाता है कि सल्फ्यूरिक एसिड भी जाबर बिन हयान ने दरियाफ्त किया। उसके बाद जाबर बिन हयान की बुक्स के बारे में अगर हम बात करें तो उन्होंने बुक्स लिखी प्लांट्स पे और एनिमल्स पे, रोड बुक्स ऑन प्लांट्स एंड एनिमल्स, जानवरों पे और इन पौधों पे इन्होंने बहुत सी कुतब लिखी, जिनमें से इनकी मशहूर कुतब का एक किताब का नाम है अल नबातात और दूसरी बुक का नाम है अल हैवान। अल नबातात का मतलब है इसमें प्लांट्स आएंगे, इसमें हम पौधों के बारे में बात करेंगे, और अल हैवान का मतलब है इसमें हम जानवरों के बारे में बात करेंगे, यानी एनिमल्स के बारे में बात करेंगे अल हैवान के अंदर। और उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास साइंटिस्ट हैं अब्दुल मालिक अस्माई। अब ये दूसरे साइंटिस्ट हैं अब्दुल मालिक अस्माई, जिनको हम
فرسٹ مسلم سائنٹسٹ کہتے ہیں جنہوں نے اسٹڈی کیا اینیملز کے بارے میں ڈیٹیل میں. اور اب یہ ایک چھوٹی بات نہیں ہے کہ پورے کے پورے اینیمل کو اسٹڈی کرنا بہت زیادہ ڈیٹیل میں جا کر. تو وہ عبد المالک اسماعی نے کیا جو کہ ایک مسلم سائنٹسٹ تھے. ان کی لائف سپین کتنی ہے 740 سے 828 AD. ٹھیک ہے, AD جیسے کہ میں پہلے آپ کو بتا چکی ہوں آفٹر ڈیتھ. تو 740 سے لے کر 828 تک ان کی زندگی کا احاطہ ہوتا ہے. اور اس کے بعد عبد المالک اسماعی کا مین کام کیا تھا, یہ پہلے مسلم سائنٹسٹ تھے جنہوں نے اسٹڈی کیا اینیملز کو ڈیٹیل کے اندر. اینیملز کے اسٹرکچرز کے بارے میں, ان کے بارے میں انہوں نے ڈیٹیلز میں اسٹڈی کیا. اس کے بعد اگر ہم ان کی فیمس بکس کے بارے میں بات کریں, فیمس کتابوں کے بارے میں بات کریں, تو ان کی فیمس بکس جو ہیں وہ ہے الابل, الخیل, الوحوش اور خلق الانسان. الابل مطلب کیمل جس میں اونٹ, ٹھیک ہے. الابل کیمل مطلب اس میں انہوں نے اونٹ کے بارے میں مطالعہ کیا, اونٹ کے بارے میں ساری انفارمیشن دی. اس کے بعد میں الخیل کہتے ہیں ہورس کو یعنی گھوڑے کو, اور الوحوش کہتے ہیں اینیمل کو یعنی جانور کو, اور خلق الانسان کہتے ہیں کریشن آف ہیومن یعنی انسان کی تخلیق کے بارے میں بتایا گیا. تو عبد المالک اسماعی ہم کہتے ہیں یہ پہلے مسلم سائنسدان تھے جنہوں نے اینیملز کا ڈیٹیل میں مطالعہ کیا. انہوں نے اپنی کتابیں بھی لکھی جس میں انہوں نے اونٹ کے بارے میں, گھوڑے کے بارے میں, اور اس کے بعد جانوروں کے بارے میں, اور پھر انسان کی تخلیق کے بارے میں لکھا. تیسرے سائنٹسٹ جو آپ کی بک کے اندر مینشن ہیں وہ ہیں ابو علی سینا. ابو علی سینا 980 سے 1037 AD, ٹھیک ہے, ان کی زندگی. اور اس کے بعد فاؤنڈر آف میڈیسن, ان کو ہم فاؤنڈر آف میڈیسن بھی کہتے ہیں, یعنی انہوں نے میڈیسن کے بارے میں تحقیق کی تھی, میڈیسن کے بارے میں بہت زیادہ ان کے پاس علم تھا, نالج تھا, تو اس لیے ان کو فاؤنڈر آف میڈیسن بھی کہا جاتا ہے. اور ویسٹ کے اندر, یورپ کے اندر ان کو ایویسینا بھی کہا جاتا ہے, ایویسینا ان ویسٹ. اور اس کے علاوہ ابو علی سینا جو ہیں وہ ایک فزیشین تھے, فلاسفر تھے, ایسٹرونومر اور پوئٹ. یعنی ابو علی سینا کے دیکھیں کتنی ملٹی ٹیلنٹڈ یہ لوگ تھے کہ یہ فزیشین بھی تھے یعنی طبیب بھی تھے, اور فلاسفر تھے یعنی جو فلاسفی کے ماہر ہوتے ہیں, فلسفہ دان ہوتے ہیں وہ بھی تھے. ایسٹرونومر کہتے ہیں علم فلکیات کو, یعنی جو علم فلکیات کے ماہر ہوتے ہیں. تو ابو علی سینا علم فلکیات کا علم بھی جانتے تھے اور ایک شاعر بھی تھے. دیکھیں ایک ٹائم پہ کتنے زیادہ کام یہ لوگ کر رہے تھے مسلم سائنٹسٹ. تو ابو علی سینا نے ایک مشہور کتب ہے ان کی ابو علی سینا کی جس کو ہم کہتے ہیں القانون فی الطب, ٹھیک ہے, القانون فی الطب. اس میں اس کو میڈیسن کا بھی القانون فی الطب کو کہتے ہیں میڈیسن, کینن آف میڈیسن ان ویسٹ, یعنی کینن کا ورڈ ہم استعمال کرتے ہیں قانون کے لیے, ٹھیک ہے, جہاں پر بھی ہم نے قانون بنانا ہوتا ہے, ضابطہ بنانا. آپ کو پتہ ہے ہر ملک کے اندر, ہر کنٹری کے اندر ایک جو بھی میڈیسن کا کوئی ادارہ ہوتا ہے جہاں پر میڈیسن بن رہی ہوتی ہیں, تو ہر فارمولے کو کوئی میڈیسن جس فارمولے کے مطابق بن رہی ہوتی ہے ہم کہتے ہیں یہ کمپنی رجسٹرڈ ہے. رجسٹرڈ کا مطلب یہ ہے کہ اس نے گورنمنٹ سے یہ اتھارٹی اس کو ملی ہوئی ہے کہ وہ یہ میڈیسن تیار کر سکتا ہے. اب کوئی دوسرا شخص اب میڈیسن بنائے گا اور وہ میڈیسن ہمارے قانون میں ہی نہیں ہے, وہ رجسٹر ہی نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے وہ قانون کی خلاف ورزی کر رہا ہے. تو اسی طرح سے جو ابو علی سینا تھے انہوں نے اپنی میڈیسنز کی ایک بک لکھی جس کو ہم القانون فی الطب کہتے ہیں. ان کی اس کتاب کو ویسٹ کے اندر, یورپ کے اندر قانون کا درجہ حاصل تھا, ٹھیک ہے, اسی لیے اس بک کو ہم کہہ رہے ہیں کینن آف میڈیسن, ٹھیک ہے, یعنی کہ اس کو وہاں پر یورپ کے اندر اس کو ایز قوانین کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے, قانون کا درجہ حاصل ہے ان کی اس کتاب کو. تو اسٹوڈنٹس آج کے اس لیکچر کے اندر ہم نے پڑھا جابر بن حیان کے بارے میں کہ جابر بن حیان جو تھے وہ ایران میں پیدا ہوئے, عراق میں انہوں نے اپنی میڈیسن کی پریکٹس کی, پھر انہوں نے ایکسپیریمنٹ کیے کیمسٹری میں, بہت سے انویسٹیگیشن کی کیمسٹری کے اندر, انہوں نے جدید تحقیق کو متعارف کروایا. اس کے بعد انہوں نے بہت سی بکس لکھی جس میں پلانٹس اور اینیملس کے بارے میں انہوں نے کتابیں لکھی. ایک بک کا نام ہے النباتات اور دوسری بک کا نام ہے الحیوان. پھر ہم نے پڑھا عبد المالک اسماعی کے بارے میں کہ وہ پہلے مسلم سائنٹسٹ تھے جنہوں نے اسٹڈی کیا اینیملس کو ڈیٹیل کے اندر, اور ان کی فیمس بکس
بکس ہیں الابل مین کیمل، الخیل جس میں ہارس کے بارے میں بتایا، الوحوش اینیمل، اور خلق الانسان یعنی کریشن آف ہیومن. پھر بو علی سینا جو کہ فاؤنڈر آف میڈیسن ہیں، ان کو ایویسینا بھی کہا جاتا ہے ویسٹ کے اندر. فزیشین بھی تھے، فلاسفر بھی تھے، ایسٹرونومر بھی تھے اور پوئٹ بھی تھے. اور ان کی ایک کتاب ہے الکینم فی الطب یعنی کینن آف میڈیسن ان دا ویسٹ. ان کی اس کتاب کو ویسٹ کے اندر، یورپ کے اندر قانون کا درجہ حاصل ہے. سو اسٹوڈنٹس یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. اگر پھر بھی آپ کا کوئی کوشچن ہو، کوئی کیوری ہو اس کے ریلیٹڈ، تو آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ اسٹوڈنٹس. اللہ حافظ.